حق تعالیٰ فرماتے ہیں ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اگر اللہ تعالیٰ کا فضل و رحمت تمہارے اوپر نہ ہو، ما زکا منکم من احد ابدا، قیامت تک تم میں سے کوئی گندگی سے نہیں نکل سکتا، غفلت اور شرک و کفر و تمام حداثتوں سے، ولکن اللہ یزکی من یشاء، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں تزکیہ عطا فرماتے ہیں. لیکن یہ تزکیہ کہاں ملتا ہے؟ ملتا کہاں؟ نبی کے دروازے سے تزکیہ ملا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ ولی ہے ایمان والوں کا، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اندھیرے سے روشنی کی طرف لاتا ہے اللہ تعالیٰ. یہ نسبت اپنی طرف فرماتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اخرج قومک، اے موسیٰ اپنے قوم کو نکالو، من الظلمات الی النور، اندھیروں سے روشنی کی طرف. حکیم الامت حامی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر بیان قرآن میں سناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ایک جگہ فرماتے ہیں کہ میں نکالتا ہوں اندھیروں سے روشنی کی طرف، اور دوسری طرف نبی کی طرف نسبت کر رہے ہیں کہ اے نبی آپ نکالیے اندھیروں سے جو انسان کی روشنی کی طرف. یہ کیا مطلب؟ اسناد الافراد الی النبی، کہیں کوئی اسے نکالنے کی سند نسبت نبی کی طرف کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اور کہیں اپنی طرف کر رہے ہیں. حکیم الامت فرماتے ہیں اسناد الافراد الی النبی ہے، ما کون المخرج الحقیقی هو اللہ، مخرج حقیقی، ہم ظلمت سے نور کی طرف لانے والا مخرج حقیقی تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اس کے بعد پھر اسناد کرنا نبیوں کی طرف کیوں ہو؟ اس میں کیا بات ہے؟ فرماتے ہیں فیہ اقوا دلیل، اس کے اندر قوی دلیل موجود ہے. ہم نے شیخ مدخل عظیم یہ تکمیل مرید، مرید کی اصلاح کے لیے شیخ کو دخل عظیم اللہ تعالیٰ کا فرماتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جن لوگ اہل اللہ سے جڑتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو فضل ہیں فرمائی دیتا ہے. اگر اخلاق کو شاید ہی تو یہ صحیح ہوا ہوتا، اس کو ستر فضل ہوتا، صحبت کا اثر کیسے یقین ہو. اور کنڈو جان میں تو مجھے بیان کرتے ہیں بہت ہی قوت محسوس ہوتی، کیونکہ سارے ہمارے جتنے احباب ہیں ایم ایس سی اور پی ایچ ڈی، جس میں روزانہ آپ دیکھ رہا ہوں کہ جیسے آم کو باندھے دیے ہیں، کلمی جنگلے آم کی صحبت اور کش کے پٹی والی مجال نہیں کہ ایک بال کے برابر فصل ہو جائے. اگر کہتے ہیں کہ اگر فاصلہ ہوا فصل ہوا تو بس اس سے محرومی ہوئی، اور بس اس سے محرومی ہوئی تو جو فصل اس میں ہے جنگلے آم اور اس میں نہیں سیرت منتقل ہو سکتی. مثال یہاں آپ کے تو چاروں آنکھیں دو آنکھیں تو اتنی ہیں، اور ماشاء اللہ کہتے ہیں بھلے کہتے ہیں آپ راجنی صحبت اور بری صحبت کو بھی بچاتے ہیں. اگر کوئی اور اوپر پڑھنا ہو تو اس کے اوپر تو چڑھا دیتے کہ کہیں دیکھ نہ لے گا، کہیں آنکھوں سے اپنا برا پہل نہ پہنچا دے اس کو اندھا کر دیتے. دیکھا یہی تو میں کہتا ہوں کہ کچھ دن اہم اللہ کی صحبت میں رہو، ان شاء اللہ تعالیٰ دیکھو کل میں رہا آہستہ آہستہ کیا ہوگا. وہ ان کا رفتہ رفتہ بن رہے بے دام ہوتا، بہت بڑا گرو کر کے جا رہا ہے الحاظ نواز خان ہونے کا، جو ان کا رفتہ رفتہ بن رہے بے دام ہوتا ہے محبت کی اچھیوں کا، یہی ان کا رفتہ رفتہ ہوتا ہے وہ ان کا رفتہ رفتہ بندے بے دام ہوتا، فقط کے اصولوں کا یہی انجام ہوتا.